الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وسفينا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم على أن عثمان وأقضاهم علي صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نور المؤمنين خليفة المسلمين قاتل المشركين والزنديقين سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه في فضولت اور مناقب کے سلسلے میں عرض کیا تھا کہ یہ لوگ خداوند کریم سے منتخب شدہ ہیں
کوئی صحابی خود نہیں بنا، کوئی نبی خود نہیں بنتا، کوئی صحابی خود نہیں بنا. اللہ فرماتے ہیں اپنے پیغمبر کے لیے میں نے ایک ایک دانہ چن چن کر دیا. صحابہ رشد و ہدایت کے چمکتے ہوئے ستارے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس چاند ہے تو صحابہ ستارے ہیں. حضور کی ذات اقدس آفتاب نبوت ہے، صحابہ اکرام اس کی کرنی ہے. نبی کی نبوت اس وقت تک مکمل نہیں ہوتی جب تک صحابہ اکرام کے درمیان میں نہ لایا جائے. نبوت کے عینی گواہ، تشمدید گواہ، موقع کے گواہ صحابہ اکرام کے سوا کون ہے جنہوں نے اپنی آنکھوں سے جبریل کو آتے جاتے دیکھا؟ وہ کون لوگ ہیں جن کی شکلیں بنا کر کے جبریل امین دنیا میں تشریف لاتے تھے؟ قربان جاؤں ان صورتوں کے جن کی صورتیں جبریل امین کو پسند آئی. دیا قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہے، بڑا خوبصورت صحابی تھا. جبریل امین اس کی شکل بنا کے آیا کرتے تھے. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین شاہد ہیں. ایک دن جبریل امین تاج کا لباس پہن کر آئے تو مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے جبریل آج یہ تیرا کیا حال بنا ہوا ہے؟ تجھے کون سی غربت آ گئی جو تاج کا لباس پہن کر آیا؟ عرض کیا اللہ کے پاک پیغمبر، آج آسمان اور زمین والے تمام فرشتوں کا یہی لباس ہے. پوچھا کیوں؟ فرشتوں کی کیا غربت آ گئی جو تاج کا لباس پہنتے ہیں؟ جواب ملا کہ آج صدیق اکبر کا یہی لباس تھا. خداوند کریم نے سارے نوری فرشتوں کو حکم دیا کہ آج جو میرے صدیق کا لباس ہے وہی تمام کے تمام لباس بنا ہے. حضرت جبریل امین سے پوچھا تیری بھی کوئی تمنا ہے، تیری بھی کوئی حسرت ہے، تیری بھی کوئی آرزو ہے؟ عورت کی حسرت تیری نہیں ہو سکتی، تو میری فرشتہ ہے. اولاد کی تمناؤں سے تو پاک ہے، کھانے پینے سے تو پاک ہے، کوٹھی بنگلہ بلڈنگ سے پاک تو ہے، تو نوری فرشتہ. تیری بھی کوئی حسرت ہے؟ کہاں ایک حسرت ہے، اور وہ یہ کہ اے کاش میں جبریل نہ ہوتا، میں ابو بکر صدیق ہوتا. کون جانے ان حضرات کی شان کتنی بڑی ہے. فرشتے رشک کرتے ہیں. وہ فرشتہ جو سارے پیغمبروں کو کتابیں لے کے آیا، اللہ کا پیغام لے کے آیا، وہی لے کر کے آیا، دن رات آیا، وہ فرشتہ کہتا میری تمنا ہے کہ کاش میں جبریل نہ ہوتا، میں ابو بکر صدیق ہوتا، نبی کو کندھے پہ اٹھا اٹھا کے چلتا. وہ بات یہاں سے چلی تھی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا دربار ہے اور صحابہ اکرام اپنی اپنی پسند بتلا رہے. چنانچہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلی بات کری، میرے آقا میری تو ایک ہی پسند ہے، ایک ہی حسرت ہے، ایک ہی آرزو ہے، ایک ہی تمنا ہے. میری عمر بھر کی جستجو ایک ہے، میری عمر بھر کی آرزو ایک ہے، میری عمر بھر کی تمنا ایک ہے، اور وہ صرف یہ ہے کہ میری نظر ہو میرے آقا کا رخ انور ہو، میری آنکھ آپ کے دیدار سے کبھی تھکے نہیں، میری آنکھ اور دنیا ہو. میرے آقا میری تمنا ہے ہر وقت میں آپ کو، ہر آن ہر لمحہ ہر گھڑی ہر ساتھ میں تو آپ کا چہرہ انور دیکھتا ہی رہوں. خدا کی قسم اللہ پاک جل شانہ کو صدیق کی پسند پہ اتنا پیار آیا، صدیق کی حسرتوں پہ اتنا پیار آیا، صدیق کی آرزوؤں پہ اتنا پیار آیا. فرمایا او میرے صدیق دنیا میں لوگ
بعد کوئی ایک مرتبہ میرے نبی کا دیدار کرے گا، کوئی دو چار مرتبہ کرے گا، کوئی دس بیس مرتبہ میرے محبوب کا دیدار کرے گا، کوئی سو پچاس مرتبہ میرے محبوب کا دیدار کرے گا، کوئی دنیا میں رہتے رہتے میری کالی کملی والے کا دیدار کرے گا۔ اور صدیق تیری اگر یہ تمنا ہے، جا مجھے اپنی کبریائی کی قسم، میں تمہیں نبی کی گود میں سنا کر یہ موقع دوں گا، عالمی برزخ میں بھی ہر وقت دیدار کیا کرنا۔ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روح انور کی قدر پوچھنی ہو تو جا کے صدیق سے پوچھو، وہ کہتا ہے میری آنکھ اوجل نہ ہو، میری آنکھ ادھر ادھر نہ ہو، ہر وقت میں تو سکتا ہی رہوں، ہر وقت میں تو دیکھتا ہی رہوں، میری آرزو پھر بھی پوری نہ ہوگی۔ اور مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آقدا نجاس یوم القیامہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور فرماتے ہیں ہم قیامت کے دن بھی اسی طرح سے اٹھیں گے جیسا کہ آج ہم کھڑے ہیں۔ کتنا خوش نصیب ہے وہ آدمی جو صحابہ کرام کی مدح کرتا، حمد کرتا کرتا، ان لوگوں کی تعریف کرتا کرتا دنیا سے رخصت ہو جائے۔ تو صدیق اکبر فرماتے ہیں میں تو بڑا پسند کرتا ہوں، میں مجھے دولت پسند نہیں، مجھے مال پسند نہیں، مجھے زر پسند نہیں، مجھے کوٹھی بلڈنگ بنگلہ پسند نہیں، مجھے بادشاہ پسند نہیں، مجھے تو اپنے آقا کی ہر وقت کی غلامی پسند ہے۔ اور اس غلامی کو اتنا نبھایا، اتنا اپنے آپ میں کمزور محسوس کیا کرتے تھے، باغ میں کھڑے ہیں ایک پتا پکڑ کے کہتے ہیں، اور میرے پروردگار اے کاش میں ایک درخت کا پتا ہوتا، جانور مجھے چبا جاتے، قیامت میں مجھ سے کوئی حساب و کتاب نہ ہوتا، چڑیا کو دیکھ کے ٹھنڈا سانس لیا، اے کاش میں چڑیا ہوتا، دنیا میں زندگی گزار کے چلا جاتا، قیامت میں مجھے پوچھنے والا کوئی نہ ہوتا۔ دوسری میری پسند یہ ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میری پسندیدہ شے یہ ہے میری بیٹی ہو، میرے آقا کی گھر والی بن جائے۔ یہ چیز بڑی مشکل ہوتی ہے۔ آج کل آپ دیکھ لیں علماء بزرگان دین اللہ والوں کو لوگ پیسے بھی دے دیں گے، چندہ بھی دے دیں گے، دعوت بھی کر دیں گے، مٹھیاں بھی بھر دیں گے، آنکھ بھی چوم لیں گے، دم پھوک بھی کرا لیں گے، مگر ووٹ نہیں دیں گے۔ مزاج ہے ہمارا یہ، رشتہ بھی نہیں دیں گے اور ووٹ بھی نہیں دیں گے۔ یہ ساری کی ساری دونوں چیزیں ہم نے نفنگوں کے لیے اٹھا کے رکھی ہوئی ہیں۔ ابو بکر کی یہ تمنا ہے کہ میرا نبی سے یارانہ تو ہے، رشتے دارانہ ماحول بھی ہونا چاہیے، یاری بھی ہو، رشتے داری بھی ہو، پھر مزہ آئے۔ فرمایا میری بیٹی ہو اور مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر والی بن جائے، مجھے یہ بات بڑی پسند ہے، بہت ہی زیادہ محبوب ہے۔ اور خدا کی قسم اس دروازے کا کیا کہنا جس دروازے پہ شریف شاہ کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلہا بن کر تشریف لائے۔ آج ہم چاہے ہمارے ہاتھ نہ آئے، حاجی ہو، نمازی ہو، متقی پرہیزگار ہو، تمنا ہے کہ لڑکی اسے دو جس کے پاس کوٹھی ہو، ٹویل ہو، مربع ہو، بہت اچھی ملازمت ہو، لوگوں کا زیادہ سے زیادہ لہو پیتا ہو، رشوت بٹور کر اس نے اور ڈھیر لگا رکھے ہوں، اپنی لڑکی اس کو دوں، یہ بیماری ہے جس کے دو فیصد لوگ بھی بچے ہوئے ہیں۔ نہ ہاتھ آئے تو الگ بات ہے، سب کو ڈی سی کیسے ملیں گے؟ ایک ایک ڈی سی کی اگر پچاس پچاس شادی کرو پھر بھی لڑکیاں پوری نہیں ہوتی۔ ماحول ہمارا ذہن گندا، مزاج گندا، اندر صاف نہیں۔ تو اپنے خیال میں مستقی بنا بیٹھا ہے، جب چلنے لگے گی تیرا تقوی سامنے آئے گا۔ تو چار پیسے مسجد مدرسے کو دے کر اپنے آپ کو جنت کا ٹھیکیدار بنائے بیٹھا ہے، خدا کی قسم جب جھرنا لگے گا تب پتہ چلے گا کہ پیچھے کیا ہوتا رہا۔
وَرُبِيَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا لوگ اپنے ہاتھوں میں اپنے نام اعمال لیے کھڑے ہوں گے اور ستائیں گے اور رویں گے الہی یہ گناہ تو بہت پرانا تھا یہ تو میرا زمانے کے زمانے کا تھا یہ تو ابتدائی عمر تھی ملک بھی دوسرا تھا دیش بھی دوسرا تھا لیکن اس کتاب میں لکھنے والا میری ساس کون تھا مجھے آج تک پتا نہیں آواز آئے گی کلا بل تکلمون بالدین وإن علیکم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون تو ہم سے غافل تھا تو ہمیں بھلائے پھرتا تھا یاد رکھے جب سے تجھے پیدا کرنے کا پروگرام بنایا اس دن سے لے کر آج تک مجھے اپنی کبریائی کی قسم ایک دن بھی میں نے تجھے اکیلا نہیں چھوڑا تو مجھے بھلایا پھرتا رہا تو نے مجھے رات کو یاد نہ کیا جن کو یاد نہ کیا جوانی میں یاد نہ کیا بڑھاپے میں یاد نہ کیا سوائے اس کے کہ جب کوئی تکلیف ہوئی تو نے ایسے عزرت میں مجھے یاد نہ کیا شادی بیاہ میں یاد نہ کیا حکومت کرتے وقت یاد نہ کیا لوگوں کے فیصلے کرتے وقت یاد نہ کیا رشوت بٹور کر جیب میں ڈالتے وقت یاد نہ کیا لوگوں کی بڑوں بیٹیوں کی آبروں کی بربا کرتے وقت تو نے مجھے یاد نہ کیا مجھے اپنی کبریائی کی قسم میں نے تجھے کبھی بھی نہیں بھلایا تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مطلب کی بات کرتے ہیں میں اپنے محبوب کا یار تو ہوں رشتے دار بھی بن جاؤں میں میری بیٹی ہو اور امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے بن جائے چنانچہ 6 سال کی عمر ہے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ہاں ہاں 6 سال عمر صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً 50 برس 50 سال عمر ہے شہنشاہ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں موجود ہیں کئی ازواج مطہرات اور بھی موجود ہیں ذرا کلیجے پہ ہاتھ رکھ جی دیکھنے والے لوگ بیٹھے ذرا سوچو انسان بڑا مجبور ہوتا ہے کہ آگے کئی بیویاں ہیں اور عمر رسیدہ ہے کوئی 40 سال کی ہے کوئی 55 سال کی ہے کوئی بیوہ ہے کوئی طلاق دی ہوئی ہے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ہے عمر مبارک تقریباً 50-52 تک پہنچ چکی ہے اور ایک آدمی 6 سال کی اپنی لخت جگر حوالے کرتا کسی کی فرمائش نہیں کسی کی سفارش نہیں لالچ کوئی نہیں یہ اس دن کی بات ہے جس دن مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے 5 دن کے فاقے ہوتے تھے یہ بات نہیں کہ حضور کو سننے کے تخت میں بیٹھا ہوا دیکھ کر ابو بکر صدیق نے اپنی بچی کا رشتہ دے دیا گلیج میں جو ہاتھ رکھ کے ذرا نظام تو لگاؤ 50 سال کی عمر ہو عمر تقریباً بیت چکی ہو نفائز نے جسم کو توڑ کے رکھ دیا ہو تقریباً 12-13 برس گزر گئے پتھر کھاتے کھاتے درختوں کے پتے چباتے چباتے اور یہ
بھرے دن میں وہ ایسے آدمی کو اپنی بیٹی دے جس کی خوراک درختوں کے پتوں کے سوا اور کچھ نہ ہو, اور وہ کبھی پیٹ سے پتھر باندھتا ہو اور کبھی کبھی بھوک کی وجہ سے کام ہی نہ ہو سکتا ہو. یہ کمال ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا کہ اپنی 6 سال کی لگت جگر سید ایسا صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور کے حوالے کر دیا. 3 سال کے بعد رخصتی ہوئی, ذہین تھی, سمجھدار تھی, بہت ہوشیار بیدار تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی تشریف لاتے تو کھیلتی ہوئی ملتی. صدیق کی پسند تو نبی آئی, اللہ کی پسند تو دیکھو. اللہ میاں تم نے کوئی سمے بھی نہیں بنا رکھی جس سے وہ منظوری لے گا, وہ احکم الحاکمین ہے. فرمایا ابو بکر اگر تو اپنی لگتے جگر کو میرے محبوب کے حوالے کرنا چاہتا ہے اور تجھے یہ دل کی گہرائیوں سے بات پیاری لگتی ہے, تجھے یہ بات محبوب لگتی ہے, تجھے یہ بات اچھی لگتی ہے, پھر ابو بکر آگا سن لے, مجھے اپنی کبریائی کی قسم, میں قرآن اتاروں گا تو ایسا صدیقہ کے بستر پہ, اگر سلام بھیجوں گا تو ایسا صدیقہ کو جبریل غلامی کرے گا تیری لڑکی کے دروازے کی. اور پھر میں تو اتنا بلند بالا دیکھنا چاہتا ہوں کہ حجرہ عائشہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گنبد خضرہ کی صورت دے دی. ارے دنیا کا کوئی لال, کوئی مورخ, کوئی تاریخ دا عائشہ صدیقہ کی برائی کرنے والا عائشہ صدیقہ کے حجرے سے نکال کے دکھائے. آخری کیا وجہ تھی؟ بیماری کے دن ہے, مرض الموت ہے, آخری وقت تقریباً قریب ہے. ساری ازواج مطہرات کو جمع کر کے فرمایا, ام سلمہ, اے ام حبیبہ, اے صفیہ, اے جواریہ, اے زینب, اے حفصہ, تم تمام کی تمام کا خوشی مجھے اجازت دو, میں اپنی بیماری کے دن ایسا صدیقہ کے حجرے میں گزار لوں. اصل میں بنیاد ڈالی جا رہی ہے. کس قدر خداوند کریم نے صدیق اکبر کی پسند کو پروان چڑھایا, فرمایا ایسا نہ ہوتی دین ناقص رہ جائے. پردے کے مسائل میں بہنوں کو بیٹیوں کو کیسے بتاتا, ایسا صدیق کا وہ ہے جس کی وجہ سے 3 کامل ہوئے. اور کتنی تقوی والی پرہیزگار تھی. فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے 12,000 روپیہ سال کا خرچہ اکٹھا بھیج دیا, 12,000 روپے. آخر صدیق کی بیٹی ہے اور ڈھیر لگ گیا روپے کا. خادمہ سے فرمایا مدینے میں سب لوگوں کو بتا دے کہ جتنے محتاج فقیر غریب ہیں آؤ ایسا صدیقہ کے دروازے سے خیرات لے جائے. اتنا دیا, اتنا دیا, جان سنسور میں تال کا خرچہ ہے. لکھا ہے کہ مغرب کی نماز سے پہلے پہلے ایک ایک ٹکا تمام کا تمام صدقہ کرا دیا. شام ہوئی, خادمہ کہنے لگی ام المومنین روزہ کس چیز سے افطار کرو گی, روزہ کس چیز سے افطار کرو گی. فرمانے لگی کوئی بات نہیں, اگر ایک کھجور کا پیسہ بھی باقی نہیں تو پانی پی لیں گے. ایک ہمارا حال دیکھا کرو رمضان شریف میں, اتنی سی گندگی ہے جیسے قرآن کے پانی کی اور نمبل توڑ کے کونا تلاش کر رہا ہے, پرلے کونے میں جا کے بیٹھے گا. کوئی ایک گلاس اس میں سے لے نہ لے, اگر کوئی کچھ بھی لے گا نا جی صاحب اس میں کیا ہے, وہ پانی ہے بھائی, کیا ہے اس میں پانی ہے. کون یوز کرے گا ایسا سدھی کا تیری سال کا خرچہ ایک دن میں ختم کر دیا.
اور اپنا یہ حالت اسلام کو کھانا تو درکنار، روزہ افطار کرنے کے لیے ایک کھجور بھی باقی نہیں. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا تشریف لائے، فرمانے لگے ام المؤمنین تقوی ٹھیک ہے، پرہیزگاری ٹھیک ہے، مگر میں نے سال کا خرچہ بھیجا، تم نے ایک دن میں تمام کا تمام تقسیم کر دیا، یوں کام کیسے چلے گا؟ ایسا صدیقہ فرماتی ہے، میں نے تمہیں فرمائش تو نہیں کی، جو کچھ ملا میں نے دے دیا، میں نہیں چاہتی میری موت آئے میرے ملک میں میرے قبضے میں کوئی شہر ہو، کل قیامت کا دن ہو اللہ کی عدالت ہے اور مجھ سے پوچھا جائے ایسا کھڑی ہو کر مال کا حساب دو. فرمانے لگی او فاروق تجھے کیا بتاؤں، مجھے یاد ہے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جن کپڑوں میں وصال ہوا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جن کپڑوں میں وفات ہوئی، آپ کا انتقال ہوا، دنیا سے رخصتی ہوئی. ایسا صدیقہ رونے لگی اور فرمانے لگی او فاروق کیا بتاؤں، کم سے کم 12 پیوند لگے ہوئے تھے. فرماتی ہے اسی طرح سے میرے ابا جان جب ابو بکر صدیق رخصت ہوئے، اس وقت بھی میں نے بڑی کوشش کی کہ نیا کفن ڈال دیا جائے، مگر صدیق اکبر نے سختی سے منع کر دیا. فرمانے لگی میں اپنے آقا کی حضور میں جاتا ہوا شرم محسوس کروں گا، میں تو اس لباس میں جانا چاہتا ہوں جس میں میں اس وقت موجود ہوں. کیا کوئی ریس کرے گا ان حضرات کی؟ تیسری چیز ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مجھے بھی نماز پسند ہے، میری ساری زندگی نماز میں گزر جائے، مجھے بہت اچھی لگتی ہے، رکوع سجدہ کرتا ہی کرتا رخصت ہو جاؤں. آج ہماری سجدے میں رکوع میں بہت کم موت آ رہا ہے، کیسے آئے سجدہ ہی صحیح کرنے کے عادی نہیں، سجدے میں موت تو تب آئے جب سجدے کا مزہ ہمیں آتا ہو. مجھے جب الفسانی کرانگی رحمت اللہ علیہ کی مجلس میں ذکر چل کر آ تو جنت میں نماز ہوگی، ایک عالم بیٹھے تھے انہوں نے کہا نہیں بھائی، جنت تو امان کی جگہ نہیں، وہاں تو عیش کی جگہ ہے، جنت میں نماز کا کیا کام؟ تو مجھے جب الفسانی کرانگی رحمت اللہ علیہ نے ٹھنڈا سانس لیا اور فرمانے لگے یارو، جنت میں جس جنت میں نماز نہ ہوگی دل کیسے لگے گا؟ جس جنت میں نماز نہ ہوگی دل کیسے لگے گا؟ جن کی رگوں میں نماز بیٹھ جائے، جن کے خون کے قطرے قطرے میں نماز رس جائے، ان کو تو چین نہیں آتا. یہ کوئی نماز ہے کہ جمعہ پڑھنی یا 8 دن غائب ہو گئے؟ کھانا دن میں 3 مرتبہ اور نماز ہفتے میں 1 دفعہ، اور وہ بھی بڑی سوچ سمجھ کر. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تینوں چیزیں پسندیدہ تینوں چیزیں آ گئی، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے اور میرے آقا مجھے بھی تین چیزوں سے پیار ہے، تین چیزوں سے محبت ہے. تامرون بالمعروف، فرمایا لوگوں کو نیکیوں کا حکم کرتا رہوں، لوگوں کو نیکیوں سے آمادہ کرتا رہوں، لوگوں کو نیکیوں کے لیے کہتا رہوں، اچھائیوں سے آمادہ کرتا رہوں، میری ساری عمر کی یہی تمنا ہے. وہ فاروق جو مراد مصطفیٰ ہے، داماد مرتضیٰ ہے، سارے صحابہ اکرام کا عشق کا مظہر ہے، اسلام کی جان ہے. فرماتے ہیں میں تو ایک چیز سب سے زیادہ پسند کرتا ہوں، تامرون بالمعروف کر اور برائی سے لوگوں کو منع کرتا رہوں. آج اگر صرف اچھائی کا حکم کرو اور برائی سے منع نہ کرو تو کسی سے بگاڑ نہیں ہوتا. کہتے رہو کہ نماز پڑھو، روزہ رکھو، اللہ اللہ کرو، کوئی نہیں جگہ یہ ہوگا جب کسی بات کہیں گے فلم کیوں دیکھتا ہے، جوا کیوں کھیلتا ہے،
شراب کیوں پیتا ہے، زنا اور بدکاری کیوں کرتا ہے، رشوت کیوں لیتا ہے، حرام خوری کیوں کرتا ہے، جنگ جھگڑا ہوتا ہے؟ تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ان چیزوں سے گھبرانے والے نہیں تھے، ان کا مزاج تو ایسا فرما جنگ بدر کے موقع پر مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑی، فاروق اعظم نے اپنے ماموں کا ایک پیر نیچے دبایا ہوا ہے اور ایک پیر ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے، بیچ سے پھاڑ رہا مکے کا بہادر، ہاں ہاں اسلام کے دشمن کو فاروق تین کے رکھ دیا کرتا تھا، حضور کی نظر پڑی، فرمایا فاروق یہ تو تیرا ماما معلوم ہوتا ہے، عرض کیا میرے آقا، فرمایا فاروق یہ تو تیرا ماما معلوم ہوتا ہے، عرض کیا میرے آقا، جب تک آپ سے نہیں جڑی تھی وہ مامے مامے تھے، جب آپ سے جڑ گئی ہے جو تیرا ہے وہ میرا ہے، جو تیرا نہیں وہ میرا نہیں، کائے کی رشتے داری، کائے کی تعلق داری، جو دین کا دشمن ہے، جو قرآن کا دشمن ہے، جو اسلام اور ایمان کا دشمن ہے، وہ کس قسم کی رشتے داری ہے؟ صحابہ کرام نے ان شبہات کو ختم کر کے دکھایا، ابو عبیدہ صحابی ہے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، مسلمان بن گئے، جنگ بدر ہوا، ان کے والد جراح اس وقت تک مسلمان نہیں بنے، میں توجہ کرنا، اگر سے جراح بعد میں تو مسلمان بنے، صحابی کو میدان میں آ کر مسلمانوں کو للکارا، میدان بدر میں آیا ابو عبیدہ کا والد اور کہنے لگا کہ آؤ میرے مقابلے میں کون آتا ہے، میرے مقابلے میں آؤ کون آتا ہے، ابو عبیدہ کے سامنے تو ٹھیک میرا باپ ہے، میرا والد ہے، اور میدان خالی بھی نہیں تھا، صحابہ کرام سے میدان بھرا ہوا ہے، خود مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے، اس نے اپنے بیٹے کا نام لے کر تو نہیں ملکارا تھا، اس کا نام ہے دین، اس کا نام ہے ایمان، جراح نے للکارا مسلمانوں کے لشکر کو، ابو عبیدہ کھڑے ہوئے مجھے یار کھول لا مجھے اجازت دے میں جاتا ہوں، باپ کے مقابلے کے لیے میں جاتا ہوں، حضور نے مسکرایا فرمایا پہچانا نہیں، بھگوان کے لیے پہچان کر ہی جا رہا ہوں کہ تیرا باپ ہمیں تو کل یہی تو بتاؤں گا دنیا کو کہ ایمان کے مقابلے میں باپ کی کوئی حقیقت نہیں، یہی تو بتانا، جرا نے آواز دی آؤ میرے مقابلے میں، ابو عبیدہ تلوار لے کے آئے رضی اللہ عنہ، کہا آ گیا پھر اب باتیں رہے مقابلے میں، جب تیرا ہی لگتے جگر آیا اب خیر گا، خدا کی قسم جرا کا ساتھ ابو عبیدہ نے تلوار کروایا، یہ لوگ دم تیری بنایا کرتے تھے جو زبان سے پھوکتے خیر تم کرتے ہو، ان لوگوں کی برائی کرتے ہیں لوگ جنہوں نے ایمان کی وجہ سے باپ کی تلوار چلا دی، ایمان کی وجہ سے ماموں کو پھاڑ مارا، اور صدیق اکبر اور ان کا بیٹا ایک جگہ بیٹھ کے کھانا کھانے لگے، بیٹا کہنے لگا باپ فلا بدر کے دن میں مسلمان اس وقت نہیں تھا، میری تلوار کے نیچے آپ آ گئے تھے، ابا کا مجھ نے چھوڑ دیا، صدیق نے روٹی چھوڑ دی، کھڑے ہو گئے، فرمایا اللہ کی باپ کی قسم اگر تم میری تلوار کے نیچے آ کر تیرے ٹکڑے کر کے یہ اسلام کی جان سے صحابہ اسلام کی جان ہے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے دیوانے شاہ رخ اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں میرے آقا مجھے تین چیزوں سے بڑا پیار ہے، تین چیزوں سے بڑی محبت ہے، سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ نیکیوں کا حکم کرتا رہوں، لوگوں کو نیکیوں کے لیے آمادہ کرتا رہوں، اچھائی کراتا رہوں، وتنہون عن المنکر لوگوں کو برائی سے منع کرتا چلا جاؤں، ہمارے کو چاہتا ہوں کہ ہاتھ سے نکال دوں، بہت تیز طبیعت سے فاروق اعظم اور مٹا کے دکھایا، مٹا کے دکھایا،
جب یہ موقع نا فاروق کو چل رہا ہے ان سے پہلے چمکتی تھی بہادر تھا نا مکے کا آخر تیسری چیز فاروق فرماتے ہیں مجھے پسند ہے پرانا کپڑا پرانا کپڑا کیوں اس لیے کہ اس میں تکبر نہیں ہوتا غرور سے بچتا ہے آدمی خلافت کا زمانہ ہے یہ نہیں غربت کی سونے چاندی کے ڈھیر مدینے میں تقسیم ہو رہے ہیں یہ اس زمانے کی بات ہے بحرین سے سونا کیسروں کتروں کے خزانے فاروق کی کھوپڑیوں میں لوگوں نے ان سے دیکھے شہنشاہ نور کا تاج فاروق کی کھوپڑیوں میں پڑا ہوا لوگوں نے دیکھ بڑے بڑے بادشاہوں سے تاج ملے فاروق کی کھوپڑیوں میں حضرت علی حضرت عثمان حضرت طلحہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کئی صحابی حضرت حفصہ کے پاس گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاروق کی بیٹی ہے امام الانبیاء کی گھر والے ہیں کہا حفصہ ہماری تو ہمت نہیں کرتی ہماری تو ضرورت نہیں ہوتی تیرے اندر نے کیا حال کر رکھا ہے دوسرے ملکوں کے بادشاہ آتے ہیں وزیر آتے ہیں بڑے بڑے سفیر آتے ہیں لوگ درویش بنا بیٹھا پیڑوں میں لگے ہوئے کپڑوں میں خدا کے لیے تم کہو کچھ اپنی حالت بدلنے ہمیں تو ڈر لگتا سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب تشریف لائے کہا ابا کیا رسم ہو گیا ہم کو فتوحات بہت ہیں مدینے کی گلیوں میں سونا روپا گھستا ہے یہ حالت کو تم دین کرو تھوڑی بہتی بڑے بڑے بادشاہوں میں بیٹھتے ہو فاروق اعظم نے رو دیا فرمانے لگے ہفتہ تو اپنی ایمانداری سے بتا شہنشاہ کائنات مت کرے موجودات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حالت بیان کر حضرت حفصہ رونے لگی اور کہنے لگی آج جبل کی جس کو آدھا حضور اوڑھ لیا کرتے تھے آدھی کو بچا لیا کرتے تھے اگر چاہتا فرماتی ہے کئی مرتبہ میں نے جو کی روٹی پکا کے دی حضور کے حلق میں کئی مرتبہ چبھی اور واپس آئی فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رو دیا اور حفصہ کیا مجھے تو دربار رسالت میں شرمندہ کرنا چاہتی ہے اگر تو مجھے ان کے نام بتا دے جو تیرے پاس سفارش کرنے آئے تھے میں مار مار کے ان کے چہروں کو بگاڑ کے رکھ دوں گا پسند نہ کیا فاروق اعظم کی طبیعت بالکل خراب ہے ناچار چل رہی ہے پیٹ کی شکایت رہتی ہے سامنے جو کی دو روٹیاں رکھی ہے اپنے آپ سے کہنے لگی اے فاروق جب تک امت کا ہر آدمی چھوٹا بڑا امیر غریب بوڑھا جوان مرد عورت اچھے کھانے ہوئے آٹے کی روٹی کھانے کے قابل نہیں ہو جاتا تجھے اس وقت تک یہ جو یوں ہی کھانے پڑے گے کون کہتا ہے نبی کا سفر ہے باپ بائی کلاس مربع میری کا حکم رہا ہے جس نے کابل کے لیے صرف ترابلس پر کا علاقہ فتح کر کے دیا جس کی کھوپڑوں میں سینکڑوں کچرا کی تاج رلتی پھرتے ہیں سونے سونے کی سونے کے ڈھیر رلتے پھرتے ہیں وہ فاروق کہتا ہے کہ اس وقت تک میرے لیے میدے کی روٹی کھانا جائز نہیں جب تک پوری دنیا مسلمانوں میں سے یا کوئی کافر بھی کیوں نہ ہو میری حکومت کرنے والا ہو جب تک اس کو یہی روٹی نہ ملے میرے لیے جائز نہیں کہاں گئے وہ سوچنے والے کہاں مر گئے بولو جن تاریخوں سے پڑھنے والے ارے تم نے انگریز کا ٹھاک دیکھا انگریز کا ٹھاک دیکھا تم نے انگریزوں سے مروسی نہ سیکھا تم نے انگریزوں سے طرح طرح کی کمائی کرنی سیکھی تم نے انگریزوں سے بڑی بڑی بلڈنگ اور بنگلے بنانے سیکھے تم نے دولت کے ڈھیر لگانے سیکھے خدا کی قسم آؤ نبی کے دربار میں آؤ اور نبی کی یاروں کے دربار میں آ کے دیکھو کیسی زندگی ہے فرمایا مجھے پرانے کپڑے سے پیار ہے سیدنا
عثمان بن مغان رضی اللہ تعالیٰ نے اٹھ کر ہوئے اور عرض کرنے لگے اللہ کا اور میرے آقا مجھے تین چیزوں کی بڑی محبت ہے، مجھے تین چیزیں بڑی پیاری لگتی ہے، سب سے پہلی کیا چیز ہے؟ کہتا ہے مجھے تیری بات بڑی پسند ہے، میری زبان خدا کا قرآن اللہ میاں تو عثمان کی پسند کو اتنا پیار آیا، فرمایا عثمان دا آخری وقت میں تیری زبان ہوگی میرا قرآن ہوگا، فرمایا مجھے تو کوئی چیز بھی اتنی دنیا میں پسند نہیں جتنا کہ کلامی لاہی پسند ہے، ارے ایک رات میں ایک رسات میں کبھی تو مکمل قرآن ختم کیا کرتے تھے، ایک رات میں ایک رکعت میں، ہاں ایک رکعت میں عثمان بن مغیرہ شہید مدینہ امام مظلوم کی نکاحیت ہے، اور کیسے پڑھا کرتے تھے رخساروں پہ آنسوؤں نے بہہ کر نالیاں سی بنا لی تھی، ہر وقت رویا کرتے تھے، قرآن کی تلاوت ہوتی تھی، عثمان کی زبان ہوتی تھی، رات دن قرآن پڑھتے تھے، یہاں تک کہ شہادت کے وقت لہو کی دار جو جا کے گری وہ اللہ کے قرآن پہ پڑی، فرمایا مجھے تو پسند ہے یہ چیز اور پیاری لگتی ہے یہ بات تو میری زبان ہو اللہ کا قرآن، سب سے زیادہ عزیز تر سب سے زیادہ محبوب مجھے بھی یہی بات لگتی ہے، اور سیدنا عثمان کہتے ہیں دوسری فرمایا میری ایک تمنا ساری عمر سے ہے، یہی آرزو ہے یہی حسرت ہے، کہتا عثمان کی روٹی ہو غریب کا پیٹ ہو، ہمارے یہاں تو اگر صبح کے ٹائم سے کوئی روٹی کا ٹکڑا مل جائے دوسرا فقیر آ جائے او ہو آج تو سارا دن لار بند گئی بھائی، آج تو قطار بند گئی، اگر کسی بیوا کو گھر کو راستہ دے دیا چھ مہینے اس کا گیت گاتے تیرے میرے آگے، میں تو ایک بات بتا رہا ہوں آپ کو، ہر دن میں دو پھیر راستہ اس کے بچوں کو دے کے آیا، تم نے دو پھر دے دیا اس کو گیت گاتا ہے، خدا نے تجھے ساری عمر میں کروڑ من کھلایا اس کا کبھی گیت گایا، پانچ روپئے کا اگر مسجد کو دے گیا تو اس کے لیے تو چوڑا ہوتا ہے، اور خدا نے تجھے پانچ لاکھ اور پانچ ہزار اور پانچ سو دیا وہ تیرے باپ کے ہیں، وہ خدا نے نہیں دیے، وہ نہیں یاد کرتا آدمی، اس لیے شریعت نے حکم دیا کہ اگر کسی رشتے دار کو زکات دینے کی نوبت آئے اسے بتاؤ مت کہ یہ زکات سے کرتے ہیں، اس کے مستحق ہونے کا تم خود خیال کرو تاکہ اس کے دل کو ٹھیک نہ لگے کہ دیکھو میاں ایک ماں کی اولاد ہے ہم بھائی زکات دینے والا بن گیا بہن لینے والی بن گئی، عثمان بن مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں مجھے یہ بات بڑی پسند لگتی ہے، عثمان کی روٹی اور غریب کا پیٹ اور بس کھلاتا ہی رہو، عثمان تیری روٹی کتنی خوش نصیب تھی، تم نے دوسری مرتبہ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خاکے کھلوائے، مولانا مظفر حسین کانگلی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ میں پانی پت سے کانڈلا کرانا جانے کے لیے پیدل سفر کر رہا تھا، چلتے چلتے راستے میں ایک گاؤں آیا، شام ہوئی میں وہاں ٹھہر گیا، مسجد میں گیا میں نے مسجد کی صفائی کی اور اذان دی کوئی نہ آیا، مغرب کی اذان دی تو ایک آدمی آیا، جماعت کر لی، نہ ہوٹل تھا نہ کوئی دکان تھی، میں نے سوچ لیا آج پانی پی کر گزارا کر لوں گا، یہ بھی صبر کرنے والوں کی بات ہے، ورنہ جناب بیٹھوں کے دروازے کھٹکھٹانا بھی کوئی بڑی بات نہیں، مولانا نے سوچا آج تو پانی پی کے سوچا، کچھ دیر کے بعد ایک آدمی آیا اور اس نے تین روٹیاں لا کر کے مولانا کو دی، حضرت مولانا مظفر حسین کانگلی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے بزرگوں میں سے ہیں، اتنا متقی اور پرہیزگار تھا کہ
اتنا متقی اور پرہیزگار تھا کہ اس وقت ہندوستان کے علماء اس کے تقوی پہ فخر کیا کرتے تھے. حلیمہ تعزیہ نبی کو دودھ پلانے والی مائی کے قدموں میں دفن ہوا. مولانا فرماتے ہیں تین روٹی لے کر ایک آدمی آیا, میں نے کھا لی, عشاء کی نماز پڑھی اور سو گیا. مولانا فرماتے ہیں کہ مجھے تین مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوا. خواب میں حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم تین مرتبہ زیارت کی. میں بڑا خوش ہوا, واہ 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 واہ, یہ تو جنت ہے, یہ مسجد نہیں, یہ تو عجیب جگہ ہے. کہا میں اگلے دن بھی وہیں ٹھہر گیا اس لالچ میں کہ ایسی جگہ جہاں تین تین مرتبہ آقا کا دیدار نصیب ہو, کون چھوڑے ایسی جگہ. مولانا فرماتے ہیں اگلے دن مغرب کی نماز کے بعد وہی آدمی آیا اور دو روٹیاں لے کر آیا. جب میں دو روٹیاں کھا کے سو گیا تو مجھے اس رات کو دو مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خام میں دیدار نصیب ہوا, دونوں وزارت نصیب ہوئی. اب میری یہ تسلی ہوئی کہ یہ جگہ کی بات نہیں, یہ تو ایک روٹی میں کمال ہے. تین کھائی تین مرتبہ زیارت ہوئی, دو کھائی دو مرتبہ زیارت ہوئی. کب میں پھر تیسرے دن ہی میں ٹھہر گیا, ایسی چیز کو چھوڑ کر جائے کو. کہا جب تیسری رات آئی عشاء کا وقت آیا اور وہی آدمی ایک روٹی لے کے آیا اور آنکھوں میں آنسو سے کہنے لگا, مولانا کل آپ کو آنا کر, کل کو آپ ہی آنا کر. میں نے پوچھا کیوں, مجھے تو وہ چیز مل رہی ہے یہاں میں تو ساری عمر گنا جاؤں, ایسی چیز کہاں ملے, اور تو کون ہے جو تیر جتنی گنتی میں تیری روٹی کھاؤ اتنی مرتبہ کرا دی. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو, تیری روٹی میں کیا کمال ہے. وہ روٹی کہنے لگا پر تو اتنی مزدوری بنی تھی کہ تین روٹیوں کا آٹا بنا, میں آپ کو دیکھ کے گیا, میں نے بیوی سے کہا میرے نام کی روٹی دے دے, مسجد میں کوئی اعلیٰ درجے کا عابد زاہد ہے, کوئی درویش فقیر ہے, اس کو روٹی کھلاؤں گا. بیوی کہنے لگی چلو میں بھی کھاتی پی کھاتا کر لوں گی, میرے نام کی بھی لے جاؤ. ایک چھوٹا بچہ ہے وہ کہنے لگا ابا آج تو میں بھی کھاتا کروں گا, میرے نام کی بھی لے جا. پرسوں تو تینوں نے فاقے پہ فاقہ کر لیا, کل بچے کی حالت خراب ہو گئی, وہی تین روٹیوں کا آٹا مزدوری میں پھر ملا. بچے کی روٹی تو اس کو دے دی, ہم نے میاں بیوی نے تیسرے دن بھی فاقہ کر لیا اور کہا آج بھی میں نے مزدوری کی تھی, آٹا اتنا ہی ملا تو تین روٹی بنے. چوتھے دن میں بیوی کی حالت خراب ہو گئی, آج بچے کی بھی دے آیا ہوں, بیوی کی بھی دے آیا ہوں, کل کو مجھے اپنا اعتبار نہیں, میرا کیا حال بن جائے گا. اس لیے کہتا ہوں کہ کل کو آپ یہاں سے آگنا کر دینا, تو ان لوگوں کا تھا چار چار دن کے فاقے خود کاٹ کر وہ جن میں بیٹھے ہوئے مسافر کو دینا. تو اگر لاکھ روپے میں سے دو روپئے پھینک گیا تو تو حاتم طائی کا باپ نہیں بن سکتا. صحابہ وہ تھے جنہوں نے خود فاقے کر کے دوسروں کو کھلایا, خود پریشان ہو کر کے دوسروں کی پریشانی کو دور کیا. عثمان فرماتے ہیں میری دوسری پسند یہ ہے کہ عثمان کی روٹی ہو غریب کا پیٹ ہو, اور تیسری فرمایا میں چاہتا ہوں غریب کا بدن ہو میرا کپڑا ہو, اگر تک لوگوں کو پہناتا ہی چلا جائے تو پہنایا کھلایا لوگوں. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو صحابہ کرام کی غلامی نصیب فرمائے اور ان کی محبت کے صدقے میں اللہ پاک ہم سب کی نگاہ کرنا دے. باقی آزاد الحمد للہ رب العالمین. اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا مولانا محمد النبی امی الحاکم وعلی آلہ واصحابہ برۃ الاکرام. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما,
سب سے دکھ دردے سے دور فرما، اے اللہ سب کی تلخیوں کو راحتوں سے بدل دے، الہ العالمین سب کی پریشانیوں سے دور فرما دے، یا اللہ وہ جتنے بھی فقیر تیرے دروازے سے جھولی پھیلائے بیٹھے ہیں سب کی جھولیاں بھر دے، یا اللہ سب کے بعد مراد بنا دے، سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما دے، یا اللہ سب کی روز رزق میں فراخی عطا فرما، وسعت عطا فرما، یا اللہ ہم سب کی اولاد کو ہمیں نمازی اور نیک بنا، بے اولاد کو اولاد عطا فرما، یا اللہ ہم سب کو سچا مسلمان سچا دیندار بنا، الہی ہم سب کے ماں باپ اور باپ دادا تمام مسلمانوں کو محفوظ فرما، الہی سب تمام مسلمانوں کو آخرت کا فکر محسوس فرما، کامل ایمان کے ساتھ ان کو خیر فرما، صلی اللہ علیہ حبیبی محمد والا علی اجمعین.